السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہمیں آپ حضرات سے امید ہے کہ آپ حضرات قرآن پاک پڑھنے کی مشق اور کوشش کر رہے ہوں گے. اللہ پاک آپ کی کوششوں کو قبول فرماوے اور مزید ترقی عطا فرماوے. آج ہمیں جو رکوع پڑھنا ہے وہ سورہ بقرہ کا 23واں اور دوسرے پارے کا 7واں رکوع ہے. اور سبق کے شروع ہونے سے پہلے ہم آپ کو بتا دے رہے ہیں کہ آج کے سبق میں اللہ رب العزت نے رمضان کے مہینے کا تذکرہ کیا ہے, رمضان کے روزے کا اور رمضان کے مہینے میں قرآن پاک کے نازل ہونے کا. بہت بہترین انداز سے ابھی تو ہم قرآن پاک پڑھنا سکھاتے ہیں اس لیے ہم ترجمہ نہیں کریں گے, لیکن پھر بھی اگر ہوا تو ایک دو آیت کا کر لیں گے. آپ کو دھیان سے سننا سمجھنا ہے اور آپ کو بھی یاد کرنا ہے, اور آپ بھی ایک ترجمے والا قرآن شریف لے لیجئے اور آپ بھی گھر پر ترجمہ پڑھتے رہے, اس لیے کہ ہمیں معلوم ہو کہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ہمیں کیا حکم فرما رہے. بس آج کا سبق دیر نہ کرتے ہوئے شروع کرنے جا رہے, آپ دھیان سے سنیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. بڑی آیت ہے, ایک سانس میں اگر پڑھنا چاہے تو پہلے سانس کو اندر لینا ہے, پھر اس کے بعد پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ وقف کی نشانی تک پہنچ پائیں گے. رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اس لیے ہم مناسب سمجھتے ہیں کہ آپ کو اس کا ترجمہ بتا دے. ایمان والو, تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جیسا کہ فرض کیا گیا تھا ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے, تاکہ تم تقوی اختیار کرو. روزے کا مقصد ہے تقوی اختیار کرنا. اب آپ کو دھیان سے سننا ہے آگے. ایاما معدودات, ہم نے قاعدہ پڑھا تھا اس سے پہلے کہ گولتا رکنے کی حالت میں جزم والی ہا بن جاتی ہے, وہ جو بات تھی گولتا کی تھی اور یہ جو تا ہے وہ لمبی تا ہے, لہٰذا اس کو تا ہی پڑھنا ہے, لیکن دو زیر ہے وہ جزمہ سے بدل جائیں گے. فَمَن كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. یہاں پر تعام نہیں پڑھنا بلکہ تو پڑھنا ہے, ٹی او تو, اور اگر ہم تا پڑھیں گے ٹی اے پڑھیں گے تو یہ تا بن جائے گا, یہاں پر تو لکھا ہوا ہے لہذا میں تو ہی پڑھنا ہے. فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اللہ رب العزت فرماتے ہیں رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا, جس میں لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور ہدایت کی اور حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی کھلی نشانیاں ہیں. فَمَن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ, پھر تم میں سے جو اس مہینے کو پائے پس چاہیے کہ وہ اس کے روزے رکھے. وَمَن كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, جو شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں اس کی تعداد کو پورا کر لے, یعنی جو آدمی زیادہ بیمار ہے یا وہ لمبے سفر پر گیا ہے روزہ نہیں رکھ پاتا, رمضان کے جانے کے بعد دوسرے دنوں میں اس کی قضا کر لے. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ رب العزت تم پر آسانی چاہتا ہے اور تم پر تنگی نہیں چاہتا ہے, دشواری نہیں چاہتا ہے. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور اس لیے تاکہ تم تعداد کو پورا کرو اور تاکہ تم اللہ رب العزت کی تکبیر اور بڑائی بیان کرو اس بات پر کہ اس نے تم کو ہدایت دی. عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم شکر گزار بنو. ہم نے اس آیت کا ترجمہ اس لیے کیا کہ اس میں رمضان المبارک میں قرآن پاک کے اترنے کا اور نازل ہونے کا تذکرہ تھا, اور ہدی للناس لوگوں کے لیے ہدایت ہے,
ہم کو چاہیے کہ ترجمے والی قرآن شریف خریدے اور گھر پہ اس کا ترجمہ بھی پڑھتے رہے. آگے پڑھتے, دھیان سے سنیے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. دیکھ سکتے یہاں پر تشدید آئی, اور جہاں پر تشدید ہو وہاں پر رکنا ہو تو دوسرے نمبر کا جو نون ہے اس کو آدھا پڑھا جائے گا. تشدید کو ساتھ میں پڑھنا ہی پڑھنا ہے, لیکن جو زبر ہے وہ جزم سے بدل جائے گا. لہن لہن, یہاں پر لہن نہ نہیں پڑھنا, لہن نہ, تو یہ نون پورا ہو گیا دوسرے نمبر کا, بلکہ دوسرا نمبر کا جو نون ہے تشدید والے حرف کو ڈبل پڑھا جاتا ہے, لہٰذا دوسرے نمبر کا جو نون ہے اس کو آدھا پڑھنا ہے. لہن لہن. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم وعفا عنکم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم. الحمد للہ, ہمیں امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا. اگر آپ کو آج کا یہ سبق سمجھ میں آیا تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی قرآن پاک صحیح مخارج کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرے. آپ بھی قرآن پاک یاد کرنے کے لیے تھوڑا وقت ضرور نکالیں. بس آج کے لیے اتنا ہی سبق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.